बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस सिस्टम को पूरा कब्जे में करना है जी। और हुकूमत ये समझती है कि हालात बहुत ज़्यादा मुवाफ़िक हैं, क्योंकि दारोगा तो पहले ही हमारे साथ था। तो अब जो काज़ी है उनको हमने वैसे ही ज़रा कमज़ोर कर दिया है। तो क्यों ना वो जो पिछले 6, 8, 10 महीने में जो बड़े-बड़े मामलात हैं, उनको क्यों ना अपने कब्ज़े में किया जाए, वो सबसे ज़्यादा मुनासिब है। और ये एक महाज़ है जी अदलिया को फ़तह करने का, जो सुप्रीम कोर्ट की हद तक हो गया और अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसके अंदर बाकी है। और ये पूरा सिस्टम, ये हुकूमत इस महाज़ को फ़तह करने पर तुला हुआ है। मैं किस बुनियाद पे ये कह रहा हूँ? मैंने बताया कि इनको ऐसा लग रहा है कि हवा अभी इनके हक में है। और अभी जो मेरे पास खबर है उसके मुताबिक बहुत से हुकूमती फैसले, बहुत से हुकूमती मामलात, कॉन्ट्रैक्ट, प्रोजेक्ट, वो ऐसे होते हैं जो चैलेंज हो जाते हैं अदालतों में। और जब अदालतों में वो चैलेंज होते हैं तो फिर अदालतों की तरफ से उन मामलात और कॉन्ट्रैक्ट को स्टे मिल जाता है। तो वो जो सपने होते हैं जिसकी बिना पर ये तमाम चीज़ें, ये तो तय है कि अलिफ से लेके ये तक सिर्फ और सिर्फ करप्शन है। यानी किसी भी ब्यूरोक्रेसी के टॉप से लेके उसके माली तक ले जाए ना, इस वक्त सिर्फ और सिर्फ ये चल रहा है पाकिस्तान में। ये सारा हाइब्रिड सिस्टम है ना। जब हाइब्रिड सिस्टम में हर बंदा शॉर्टकट की तरफ जाता है, हर बंदा इस तरीके से जाता है। मेरा ख्याल है कि जो लोग सिस्टम से थोड़ा वाकिफ हैं या सिस्टम के अंदर इंडल्ज रहते हैं, उनको इस बात का अंदाजा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ। कि ईमानदारी की तवक्को करना और किक बैक्स के बगैर कोई काम करना, रिश्वत दिए बगैर कोई काम करवाना, डेफिनेटली जिसे कहते हैं ना, बहुत मुश्किल इस वक्त अमल है। तो हुकूमत ने क्या किया है कि जिन लोगों को ज़ाहिर बात है वो कॉन्ट्रैक्ट दिए गए हैं तो उनको फ़ायदा भी पहुंचाना है। और उनको अब तकलीफ हो रही है क्योंकि स्टे हुआ है अदालतों से। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने आज छुट्टी के दिन बड़ा ज़बरदस्त काम किया। वो आपको पता है ना कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? हाउसिंग सोसाइटी के परमिट्स, हाउसिंग सोसाइटी की ज़मीनें एक्वायर करना, तो उस पे स्टे हो जाते हैं। ज़ाहिर बात जिस बंदे की ज़मीन है तो वो जाके अदालत में चला जाता है तो स्टे हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बहुत से हुकूमती ठेके हैं, उनके ऊपर स्टे है, बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर स्टे है। तो अब खबर ये है कि अदालती हुक्म इम्तना यानी जहाँ-जहाँ स्टे मिले हुए हैं ना, मुख्तलिफ इदारों में इसकी तफसील मांग ली है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कि जिन जिन इदारों के अंदर ये स्टे है, कि अदालतों में स्टे हैं इदारों के मामला, वो मंगा लिए। तमाम वजारतों को, तमाम इदारों को, तमाम डिवीजन्स को मरासला लिख दिया गया। मैंने कहा पूरा इन्होंने बखूटा अपना ली, हर चीज़। देखो दारोगा पहले इनके साथ है और अब काजी साहब भी घर की लौंडिया बनानी है, और वो बहुत हद तक बना भी ली, लेकिन उसके लिए कोशिश है। तो इन मुकदमा की तफसील हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने मंगवाई है, जिसमें हुक्म इम्तना जिन जिन केसेस में 6 माह से ज़ायद गुजर चुके हैं उन तमाम इदारों को कहा है कि उनकी तफसील लेके आएँ और ये बताएं कि हुक्म इम्तना ख़त्म कराने के लिए आपने क्या इकदाम किए। तो यानी फिर अटॉर्नी जनरल साहब को एक्टिव किया जाएगा कि फिलफौर ये मामला हल होना चाहिए। तो मैंने कहा मैं आपको बता दूं कि छुट्टी के दिन भी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत ज़्यादा काम करते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि वजह इसकी ये है ना कि अदलिया कमज़ोर कर दी है। अदलिया जिसे कहते हैं अपाहा जो लीपो कर दिया है। और आपको पता हालिया इकदाम जिसमें 26वीं आइनवी तरमीम है, तो अब अदलिया कहाँ है? अब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक सुपर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बना दिया गया है, जिसको आईनी बेंच का सरबराह कहा गया, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब। तो वो सुपर, अब तो बाकी जजेस का क्या काम है? अब तमाम फैसले उन 7 जजेस, पूरी अदलिया की ताकत उन 7 जजेस के पास चली गई है। तो जिस तरीके से ये फैसले हुए, तो 34 जजेस के लिए रिक्रूटमेंट होगी, लेकिन आईनी बेंच की सरबराही 7 अफराद के पास है। जो 7 अफराद का बेंच है वही सबसे ज़्यादा तगड़ा और ताकतवर है। तो खबर यह है कि 26वीं आईनी तरमीम और ये तमाम कमज़ोर बुनियादों पर जिस तरीके से अदलिया को बुलाकर खड़ा कर दिया गया, तो हसनात मलिक साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट करते हैं, बहुत से इंसाइट्स भी जानते हैं। और हाँ, वो ऐसी सिटिंग्स के अंदर बैठते हैं जुडिशरी की, जहाँ से उनको बहुत सी चीज़ें, जुडिशरी यानी हमारी जो अदलिया की इस्टेब्लिशमेंट है या जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट है, उससे मुतलिक उनके पास इंफॉर्मेशन होती है। हसनात मलिक साहब भी रिपोर्ट दे रहे हैं। वो बता रहे हैं कि इस वक्त की सुप्रीम कोर्ट, जिसके सरबराह जस्टिस याहिया अफरीदी साहब हैं सो कॉल्ड, और उसका जो उनके जो सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन यानी सुपर चीफ जस्टिस, इस वक्त की सुप्रीम कोर्ट, ये जजेस ये सोचते हैं कि चूंकि इस वक्त एग्जीक्यूटिव और पार्लिमान दोनों मजबूत है, ये हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये सोच पाई जाती है, एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान दोनों मजबूत हैं, इसलिए मुनासिब यही होगा कि अदलिया मोहतात रवैया इख्तियार करे और इसका मुजाहरा करे।
یعنی مناسب یہ ہے کہ عدلیہ محتاط رویہ اختیار کرے. مطلب آپ یہ دیکھ لیں کہ حکومت اتنی طاقتور ہو گئی ہے عدلیہ سے، اور طاقتور اتنے مضبوط ہو چکے ہیں کہ جب عدلیہ یہ سوچ لے کہ معاملات اس کے بس میں نہیں ہیں، وہ فیصلے معیار کے مطابق نہیں کر سکتے، تو عدلیہ یہ سوچے کہ اب ہمیں ڈر ڈر کر رہنا چاہیے اور ہمیں احتیاط کے ساتھ مظاہرہ کرنا چاہیے. تو آپ دیکھ لیں پھر یہ آزاد عدلیہ تو نہ ہوئی نا، پھر تو یہ سسٹم کو اپنے مطابق جھکایا گیا ہے، سسٹم اپنے مطابق بنایا گیا ہے شخصی خواہشات کے اوپر. اور مطلب سسٹم جو ہے وہ تابع کیا گیا ہے، عدلیہ کو زیر اثر لایا گیا ہے. اور یہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے پاکستان کے لیے، بہت ہی تکلیف دہ ہمارے پاکستان کے لیے کہ جس سے منصفی چاہنی ہے اس بندے کو ڈرا دیا گیا ہے. ظاہر بات ہے کوئی خنجر، کوئی تلوار، کوئی بندوق تو نہیں ہے نا عدلیہ کے پاس، جیتے جاتے لوگ ہیں، انہوں نے اپنے فیصلے کرنے ہیں نا. اور مخصوص نشستوں کی طرح کے پی کے اور پنجاب میں الیکشن کی طرح یہ سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں، اور جب اس پر عمل نہیں ہو تو وہ کیا کر سکتے ہیں. اس وقت سے پاکستان کی جو ایگزیکٹو اور جو پارلیمان نے مل کے جو کام شروع کیا وہ ابھی اس نہج کے اوپر پہنچ گئے. اور اگر یہ باقی سچ ہے تو میں آپ کو بتاؤں صورتحال بہت خطرناک ہے اور موجودہ سسٹم کو اس سے تقویت ہی ملے گی. پھر کیا عوام کے پاس رہ جاتا ہے؟ تو عدلیہ میں جائے، پھر عوام سڑکوں پر آتا ہے. اس کے بعد چارہ کوئی نہیں رہتا کہ عوام کو سڑکوں پر آنا چاہیے، وہ ادھر اپنا احتجاج کرے. تو جو بیسٹ آپشن پھر اس کے بعد یہی بچتی ہے کہ پریشر بلٹ اپ کر کے عوام سڑکوں پہ آ کے بتائے کہ ہماری خواہش یہ ہے، حق یہ ہے، آپ لوگ غلط کر رہے ہیں. مجھے تو اس کے علاوہ کوئی چیز سمجھ نہیں آتی کہ بیسٹ آپشن ہے اگر ساری اپوزیشن کو واقعی پاکستان سے پیار ہے تو پھر وہ اس طرح کرے. ادھر پاکستان تحریک انصاف کے جوائنٹ سیکرٹری بھی ہیں، پی ٹی آئی کے بڑے اہم ترین رہنما، بہت سپوکی، کل پرسوں ہمارے پروگرام میں بھی تھے، فردوس شمیم نقوی صاحب، جن کے سندھ کی سیاست سے تعلق ہے، سندھ کے سابق صدر بھی رہے ہوئے. تو فردوس شمیم نقوی صاحب عمران خان صاحب کے بڑے کلوز سرکل میں، وہ انکشاف کرتے ہیں کہ جب جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن ہوئی تھی نا، وہ ایکسٹینشن صرف عمران خان کی ایما پہ نہیں ہوئی تھی. انہوں نے کہا اس کے لیے جنرل راحیل شریف جو ماشاءاللہ 56 فوجوں کے سربراہ ہیں سعودی عرب میں جو مقیم ہے، جنرل راحیل شریف، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات کے بادشاہوں سمیت امریکی صدر نے بھی عمران خان کو فون کیا تھا جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن سے متعلق. سب دیکھیں، راحیل شریف صاحب 1، سعودی عرب کے بادشاہ 2، متحدہ عرب امارات کے بادشاہ 3، اور امریکی صدر نے بھی فون کیا تھا جنرل باجوہ صاحب کو. اچھا میں اس کے ڈاٹ ذرا جوڑنا چاہتا ہوں. اور یہ پہلی دفعہ انکشاف ہوا ہے سر، یہ پہلی دفعہ انکشاف ہوا ہے، اور یہ بہت بڑا انکشاف ہے. مطلب اگر فردوس شمیم نقوی صاحب کے اس دعوے کو، اس خبر کو بالکل سچ مان لیا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے اپنی ایکسٹینشن سے متعلق تمام پہلوؤں کو مینج کیا ہوا تھا. اور اب آپ کو یاد ہوگا وہ سیکیورٹی کانفرنس جس میں جنرل باجوہ صاحب ایک دم خود ہی مکر گئے تھے کہ روس جانے کا فیصلہ درست نہیں تھا عمران خان صاحب کا. اور عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جنرل باجوہ کے ہی کہنے پہ میں گیا تھا، کیونکہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے، مجھے کوئی الٹا بھی ہو کے بولے گا تو میں نہیں مانتا. پاکستان کی فورن پالیسی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے پوچھے بغیر ڈیولپ ہی نہیں ہوتی. پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہمارا تعلق کیسے رہنا ہے، ایران کے ساتھ ہمارا تعلقات کیسے رہنا ہے، انڈیا کے ساتھ ہمارا تعلقات کیسے رہنے ہیں، ہم نے رشیا کے ساتھ کس پیرا پہ جانا ہے، امریکہ کے ساتھ کس پیرا پہ جانا ہے. یہ آف کورس بات ہے اس میں، کیونکہ ہم ہیں ہی سیکیورٹی اسٹیٹ. اس وقت اچانک آؤٹ آف دی بلو نے کہا کہ یہ فیصلہ غلط ہے. اب سمجھ آئی؟ اور پھر اس کے بعد ان کا امریکہ چلے جانا، بلکہ امریکہ سے واپس آ کے انہوں نے بات کی تھی. یہ کوئی چھوٹی چیزیں تو نہیں. تو چیزیں ہر طرح سے، اگر فردوس شمیم نقوی صاحب کی خبر درست ہے تو چیزیں ہر طریقے سے وہ مینج کر رہے تھے. پھر یوں ہی فوراً نکل جانا، واپس آنا، بھائی کہہ رہا بڑی کوشش ہو رہی ہے، بڑی کوشش ہو رہی ہے. وہ یہ سب چیزیں مینج کر رہے تھے بغول عمران خان صاحب کے حسین حقانی صاحب کی لابی انوالو ہونی. تو وہ ہر طریقے سے معاملات کو بڑا مینج کر کے چل رہے تھے. اس خبر کو پروب ہونا چاہیے، اس کی مزید حقیقتوں کو کہتے ہیں نا یہ چشم کشا انکشاف ہے، اس کو سامنے آنا چاہیے. دوسری خبر میں آپ کو دے دوں، وہ تھی ایک عرصہ دراز سے اے این پی کی بہت بڑی آواز سے، کیونکہ اے این پی میں وہ لوگ تو رہے نہیں ہیں ماشاء اللہ سے. تو اب تو ایم ایل ولی خان صاحب ہی ہے جو پل میں تولا پل میں ماشاء، کبھی پرو اسٹیبلشمنٹ ہوتے ہیں، کبھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کر رہے ہوتے ہیں.
ایک عجیب و غریب جسے کہتے ہیں نا وہ رنگ باز والا معاملہ بھی تھوڑا سا چھوٹا لگتا ہے، وہ عجیب و غریب، وہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے اوپر کیا تجزیہ کرے، وہ کیا ہے بندہ، وہ کیا ہے بندہ. تو ظاہر بات ہے جب وہ گیٹ کے قریب ہو جائے تو پھر سب ایک جیسے ہی ہو جاتے ہیں. تو یہ والی پوزیشن. تو عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما جو ہے نا، جو ترجمان بھی رہے ہیں، سینیٹر زاہد خان صاحب، بڑا نام تھا جی ان کا. اور ویسے تو خبریں تھی کہ وہ ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، مگر اب وہ نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں زاہد خان صاحب. اور زاہد خان صاحب کہتا ہے کہ مجھے نواز شریف اور شہباز شریف کی دعوت پر میں نون لیگ میں شامل ہوں. میں تو سیاست چھوڑ رہا تھا، لیکن شہباز شریف صاحب نے فون کر کے کہا نہیں آپ نہ چھوڑیں، آپ جیسے لوگوں کی سیاست میں ضرورت ہے. اے این پی سے ان کا اختلاف تو تھا. تو یہ چیز ہے. تو اے این پی کا بندہ یعنی اپنے اتحادیوں کا بندہ توڑ کے مسلم لیگ نون میں شامل ہوا ہے. یہ چل رہا ہے سر. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.